मेरी 4 बेटियां जवान हो चुकी थी, लेकिन इनकी शादी नहीं हो रही थी। मैं इन्हें हर वक्त पर्दे में रखता। किराएदार का बेटा कनाडा से वापस आया तो रोज मुझे कहता, अपनी एक बेटी की शादी मुझसे कर दो, बाकी बेटियों की शादी 1 साल में हो जाएगी। एक दिन मजबूर होकर सबसे छोटी बेटी की शादी कर दी और वो और कनाडा चले गई। फिर 1 साल में बाकी बेटियों की शादी हो गई। किराएदार घर छोड़कर चले गए, फिर भी वापस ना आए। एक दिन बाजार से गुजर रहा था कि मेरी 4 बेटियां और किराएदार का बेटा बाजार में। मेरी 4 बेटियां थी जो उम्र की इस हद तक पहुंच चुकी थी जहां आम तौर पर रिश्ते तय हो जाते हैं, मगर किस्मत ने अभी इनके लिए दरवाजा नहीं खोले थे। मैं एक सख्त मिजाज बाप था, बेटियों को हर वक्त पर्दे में रखता और दुनिया की नजरों से बचा कर रखता था। हमारे घर में रहने वाले किराएदार का बेटा कुछ अरसे पहले कनाडा से वापस आया था। वो अक्सर मुझसे एक ही बात दोहराता कि अपनी एक बेटी की शादी मुझसे कर दो। मैं वादा करता हूँ कि बाकी तीनों की शादियाँ 1 ही साल के अंदर हो जाएंगी। मैं टालता रहा, दिल मानने को तैयार न था, मगर हालात ने आहिस्ता आहिस्ता मुझे कमजोर कर दिया। एक दिन मजबूरी ने मेरे हाथ बांध दिए और मैंने सबसे छोटी बेटी की शादी इससे कर दी। शादी के कुछ ही अरसे बाद वो मेरी बेटी को साथ लेकर कनाडा चला गया। हैरत की बात यह थी कि इसके बाद वाकई 1 साल के अंदर अंदर मेरी बाकी तीनों बेटियों के रिश्ते तय हो गए और वो भी अपने अपने घरों को सुधार गई। मैंने सुख का सांस लिया और दिल ही दिल में इस शख्स का शुक्र अदा किया। कुछ वक्त गुजरा तो किराएदार ने हमारा घर खाली कर दिया और वो सब यहाँ से चले गए, मगर जाने के बाद उन्होंने कभी पलटकर खबर न ली, ना कोई फोन ना कोई पैगाम। एक दिन मैं हस्बे मामूल बाजार से गुजर रहा था कि अचानक मेरी नजर एक मंजर पर जा ठहरी। मैंने देखा कि मेरी 4 बेटियां और किराएदार का बेटा बाजार में एक साथ मौजूद थे, हंसते बोलते, जैसे कोई राज इनके दरमियान मुश्तरक हो। मेरा दिल जोर से धड़कने लगा। कदम वहीं रुक गए और मेरे जहन में बेशुमार सवाल एक साथ उभर आए कि आखिर ये सब यहाँ घटे कैसे। मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश इस वक्त शुरू हुई जब मेरी 4 बेटियों की माँ इस दुनिया से रुखसत हो गई। मैंने बहुत सोच विचार के बाद ये फैसला किया कि बेटियों की रोशन मुस्तकबिल की खातिर दूसरी शादी नहीं करूंगा। यूं मैंने अकेले ही माँ और बाप दोनों का किरदार निभाते हुए अपनी बेटियों की परवरिश की। अल्लाह का शुक्र है कि मेरी बेटियां निहायत सुलझी हुई, बाअदब और फरमाबरदार थी। उन्होंने कभी किसी चीज के लिए जिद या इसरार नहीं किया, बल्कि मेरी हर बात को हुक्म समझकर कबूल करती थी। मैं खुद नमाज, रोजे और दीनी उसूलों के पाबंद था, इसलिए मैं बेटियों की तरबियत भी इसी माहौल में हुई। वो न सिर्फ इबादत की पाबंद थी बल्कि मुकम्मल पर्दे का भी खास एहतमाम करती थी। मैंने बेटियों को इतनी आज़ादी जरूर दी थी कि वो अपनी मर्जी से तालीम हासिल कर सकें और अपने ख्वाब संवार सकें, मगर वो बिला ज़रूरत घर से बाहर निकलने से गुरेज करती थी। तालीम के लिए भी वो हमेशा मुकम्मल पर्दे में जाया करती थी, जिससे मुझे दिली इत्मीनान हासिल होता था। मैं अपनी मुलाजिमत से रिटायर हो चुका था, इसलिए रोजगार के लिए घर के ऊपरी हिस्से को किराए पर दे रखा था। इसके अलावा मैंने मोहल्ले में एक छोटी सी किरायाना की दुकान भी खोल रखी थी, जिसकी आमदनी से हमारा सादा मगर बाइज्जत गुजारा हो रहा था। हालात मुश्किल जरूर थे, मगर मैं दिल से मुतमईन था कि मैं अपनी बेटियों को सही रास्ते पर चला रहा हूँ। मेरी 4 बेटियां अब जवानी की दहलीज अबूर कर चुकी थी और तकरीबन अपनी तालीम भी मुकम्मल कर चुकी थी, मगर इसके बावजूद किसी एक का भी रिश्ता तय ना हो सका था। घर में कोई बड़ी औरत मौजूद नहीं थी जो रिश्तों के सिलसिले में आगे पीछे बात कर सकती। इसी वजह से मामलात मजीद मुश्किल हो गए थे। जो रिश्ते करवाने आते वो कभी ऐसे अजीबो गरीब रिश्ते बताते कि मेरा दिल मुतमईन ना होता। कुछ अच्छे रिश्ते अगर आ भी जाते तो इनकी एक ही शर्त होती कि लड़की पर्दा ना करे, जो मेरे उसूलों के खिलाफ था। दूसरी तरफ जो दीनदार घरानों से रिश्ते आते, इनके हालात एक माहौल ऐसे होते कि वहां बेटी देने को दिल नहीं मानता था। इसी कश्मकश में वक्त गुजरता चला गया और मेरी 4 बेटियां अब तक कुंवारी रह गई। बतौर बाप मैं इनकी फिक्र में हर वक्त घुला रहता था।
क्योंकि जब जवान बेटियां घर में हो तो वालिदैन की जिम्मेदारी और परेशानी दोनों बढ़ जाती हैं। रातों को नींद पूरी नहीं होती थी और दिन भर बेचैन रहता था कि ना जाने कब इनके नसीब खुलेंगे। हमारे घर में जो किराएदार रहते थे वो सिर्फ एक उम्र रसीदा मियाँ बीवी थे, इसलिए इनकी तरफ से मुझे कभी किसी किस्म का खदशा नहीं रहा। वैसे भी इनके घर में आने जाने के लिए बाहर की तरफ से अलग रास्ता था, मगर फिर भी इनकी मौजूदगी मुझे एक तरह का सुकून देती थी कि मेरी बेटियां घर में अकेली नहीं हैं। एक दिन इन्हीं किराएदारों का इकलौता बेटा जो कनाडा में तालीम हासिल कर रहा था वापस लौटा। वो एक शरीफ, संजीदा और सलीकामंद नौजवान था जिसकी निगाहों में लग्जिश नहीं थी और ना ही इसके अंदाज में कोई बेराही रवि नजर आती थी। इसे देखकर दिल में बेख्तियार ख्याल आया कि शायद किस्मत कोई नया मोड़ लेने वाली है। चंद ही दिनों में, बल्कि एक ही हफ्ते के अंदर मुझे इस नौजवान के अखलाक व किरदार का अंदाजा हो गया था। इसकी गुफ्तगू में शाइस्तगी थी और रुपये में संजीदगी, इसलिए दिल को किसी हद तक इत्मीनान भी होने लगा था। एक शाम मैं सहन में बैठा हुआ था कि वह आहिस्ता कदमों से मेरे पास आया। कुछ झिझकते हुए इसने कहा कि वो जानता है मैं अपनी बेटियों के रिश्ते के बाद सख्त परेशानी में मुब्तला हूँ। फिर इसने एक ऐसी बात कही जिसने मुझे चौंका दिया। इसने कहा कि वो मुझे एक पेशकश देना चाहता है। मेरी चारों बेटियों में से जिसे मैं मुनासिब समझूं, इसकी शादी इससे कर दी जाए और बाकी 3 बेटियों की शादियां 1 साल के अंदर अंदर हो जाएंगी। ये इसकी जाती जमानत होगी। इस वक्त तो मैंने सख्ती से इसे डांट दिया और वहां से वापस भेज दिया, मगर इसके बाद इसकी बात मेरे ज़हन में बार बार गर्दिश करती रही। दिल के किसी कोने में यह ख्याल भी आया कि लड़का तालीम याफ्ता है, बाहर के मुल्क में पढ़ा है और शायद मेरी बेटी को खुश रख सके। इस सारे मामले में एक बड़ी खबाहत भी थी जो मुझे अंदर ही अंदर खाई जा रही थी, और वो ये कि इसके वालिदैन खुद मेरे पास बात करने नहीं आए थे। मुझे यह मालूम नहीं था कि वो अपने माँ बाप की इजाज़त से आया है या ये सब इसकी अपनी सोच और ख्वाहिश है। मैं यह खानदानी इंसान था, ऐसा कैसे मुमकिन था कि मैं अपनी बेटी किसी के हाथ में दे दूं जब तक वह बाकायदा इज्जत के साथ मांग कर ना ले जाई जाए। इसके बाद भी वो लड़का आते जाते रास्ते में 2-3 मरतबा मुझसे यही सवाल करता रहा कि मैंने क्या फैसला किया है। हर बार मैं इसे डांट कर खामोश करा देता और यही कहता कि अपने काम से काम रखो, तुम्हें इस मामले में बोलने का कोई हक नहीं। मगर हकीकत ये थी कि मेरी गिरती हुई सेहत और बढ़ती उम्र मुझे अंदर ही अंदर कमजोर कर रही थी और बेटियों की फिक्र दिल से निकलती ही नहीं थी। कई दिन गुजर गए मगर इसका इसरार जोंका तो रहा। आखिरकार एक दिन मैंने साफ लफ्जों में इससे कह दिया कि अगर वो वाकई संजीदा है तो अपने माँ बाप को भेजे। अगर वो इज्जत और तरीके से रिश्ता मांगने आएंगे तो ही मैं बेटी भी आने का सोचूंगा। दिल में मुझे यही लगता था कि असल इम्तिहान अभी बाकी है और वक्त ही फैसला करेगा कि इसकी बातों में सच्चाई है या नहीं। मैं दिल ही दिल में यही समझ रहा था कि इस बात पर वो शायद अपने वालिदैन को भेजने से इनकार कर देगा और यूं यह मामला वही खत्म हो जाएगा। मगर मेरी तौखा की बिल्कुल बराकस इसी दिन शाम ढलते ही इसके वालिदैन हमारे घर तशरीफ ले आए। उन्होंने निहायत वक़ार और सादगी के साथ बात रखी और मेरी सबसे छोटी बेटी का रिश्ता मांग लिया। मैंने इजलास से फैसला करना मुनासिब न समझा, इसलिए रस्मी तौर पर सोचने के लिए वक्त मांग लिया। बाद में जब मैंने बेटियों से मशवरा किया तो इन सब ने एक ही बात कही कि इन्हें इस रिश्ते पर कोई एतराज नहीं। इनका कहना था कि अगर छोटी के नसीब जाग रहे हैं तो पहले इसी की शादी हो जानी चाहिए। बेटियों की इसी समझदारी ने मेरे दिल का बोझ कुछ हल्का कर दिया। चुनाचा 1 हफ्ते के अंदर अंदर मैंने अपनी छोटी बेटी का रिश्ता तय कर दिया। रिश्ता होने के फौरन बाद इन लोगों ने रुखसती पर जोर देना शुरू कर दिया। इनका कहना था कि इन्हें जहेज के नाम पर कुछ भी नहीं चाहिए, बस सादगी से 4 करीबी लोगों को बुलाकर निकाह कर दिया जाए और बेटी की रुखसत कर दिया जाए। इनकी इस बात ने मुझे मजीद मुतमईन कर दिया। यूं मैंने चंद करीबी जानने वालों को बुलाया और एक निहायत सादा सी तकरीब में अपनी बेटी को रुखसत कर दिया। शादी के बाद मेरी बेटी बेहद खुश थी। इसका आना जाना मेरे घर भी लगा रहता था। इसके ससुराल वाले भी इससे बहुत खुश थे और इसका शौहर भी, क्योंकि अब हम रिश्तेदार बन चुके थे।
اس لیے وہ کھلے عام ہمارے گھر آ جایا کرتا تھا۔ البتہ میری باقی بیٹیاں اب بھی اسی سے پردے کا اہتمام کرتی تھی۔ چھوٹی بیٹی کی شادی کو ابھی 3 ماہ ہی گزرے تھے کہ میری سب سے بڑی بیٹی کے لیے ایک نہایت بہترین رشتہ آ گیا۔ میں حیرت میں ڈوبا ہوا تھا کہ جس طرح میرے داماد نے کہا تھا حالات بالکل ویسے ہی بنتے جا رہے تھے۔ اس رشتے والوں کو بھی شادی کی جلدی تھی، مگر انہوں نے بھی جہیز سے صاف انکار کر دیا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے ایک بند دروازے کے بعد قسمت نے ایک کے بعد دیگر راستے کھولنے شروع کر دیے ہوں۔ میں نے اسی بیٹی کو بھی اسی سادگی سے رخصت کر دیا جیسے اس سے پہلے کیا تھا۔ اس کی رخصتی کے محض 4 ماہ بعد ہی میری باقی دونوں بیٹیوں کے لیے ایک ہی گھر سے رشتے آ گئے۔ دونوں لڑکے آپس میں کزن تھے اور ہر لحاظ سے مناسب اور شریف تھے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میری بیٹیوں کے لیے ایسے گھروں کے دروازے کھلے رہے تھے جہاں عزت اور اطمینان نظر آتا تھا۔ ان دونوں بیٹیوں کو بھی جب ذمہ داریوں سے سب کدوش کر دیا تو میرے دل کا بوجھ کافی حد تک ہلکا ہو گیا۔ ایک ہی سال کے اندر اندر میری چاروں بیٹیوں کی شادیاں ہو چکی تھی۔ چاروں فرض ادا کر کے مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے برسوں کی تھکن اچانک اتر گئی ہو اور دل کو ایک عجیب سا سکون مل گیا ہو۔ انہی دنوں میری سب سے چھوٹی بیٹی جو ہمارے کرایہ داروں کے گھر بہو بن کر گئی تھی ان کے ساتھ یہاں سے جانے والی تھی۔ اس کے شوہر کو کینیڈا میں ملازمت مل گئی تھی اور وہ اپنے والدین سمیت سب کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا۔ میں انہیں روک تو نہیں سکتا تھا، نہ ہی روکنا میرے اختیار میں تھا، اس لیے دل پر پتھر رکھ کر میں نے اپنی بیٹی کو شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت دی تھی۔ ویسے بھی میری 2 بیٹیاں جو کزینوں کی بیویاں بنی تھی پہلے ہی بیرون ملک جا چکی تھی۔ یوں اس ملک میں میری صرف ایک بیٹی رہ گئی تھی۔ مجھے ان سب کی فکر تو ضرور تھی، مگر یہ اطمینان بھی تھا کہ وہ اپنے اپنے گھروں میں خوش ہیں اور سکون سے زندگی گزار رہے ہیں۔ چھوٹی بیٹی کی جانے کے کچھ عرصے بعد ہی بڑی بیٹی کے سسرال والوں نے بھی بیرون ملک منتقل ہونے کا فیصلہ کر لیا اور حالات کے تحت میری بیٹی کو بھی ان کے ساتھ جانا پڑا۔ اب پاکستان میں میری کوئی بیٹی نہیں تھی، مگر وہ سب مجھ سے مسلسل فون پر رابطے میں رہتی تھی۔ ان کی باتوں اور خوشی بھری آوازوں سے مجھے تسلی ملتی تھی کہ وہ اپنے سسرال میں مطمئن ہے۔ بیٹیوں کی خوشی دیکھ کر میرا دل بھی مطمئن ہو جاتا تھا، چاہے تنہائی میرے حصے میں ہی کیوں نہ آ گئی ہو۔ کبھی کبھی دل میں شدید خواہش جاگتی کہ اپنی بیٹیوں سے مل لاؤں، انہیں قریب سے دیکھوں اور ان کی زندگی کو اپنی آنکھوں سے محسوس کروں، مگر اتنی دور کا سفر کرنے کی نہ استطاعت تھی اور نہ ہی صحت اجازت دیتی تھی۔ ویسے بھی وہ سب الگ الگ ملکوں میں آباد تھی۔ اگر ایک کے پاس جاتا تو دل چاہتا باقی سب سے بھی مل جائے، اور یہ میرے بس کی بات نہیں تھی۔ مجھے اکثر یہ احساس رہتا کہ شاید میرے پاس زیادہ وقت نہیں بچا، کیونکہ میری صحت دن بدن ساتھ چھوڑتی جا رہی تھی۔ اسی وجہ سے میں نے گھر میں ایک ملازم لڑکا رکھ لیا تھا جو میری دیکھ بھال بھی کرتا تھا اور گھر کے کاموں میں بھی میرا ہاتھ بٹاتا تھا۔ میری چاروں بیٹیاں میرے منع کرنے کے باوجود وقتاً فوقتاً مجھے کچھ رقم بھیجتے رہتی تھی، حالانکہ میری اپنی کریانہ کی دکان کی آمدنی اور پینشن میرے لیے کافی تھی۔ گھر کا اوپری حصہ تو پہلے ہی کرائے پر دیا ہوا تھا، بعد میں نے اپنے گھر کا ایک اور حصہ بھی کرائے پر دے دیا، اس لیے مالی طور پر مجھے کسی قسم کی تنگی کا سامنا نہیں تھا۔ زندگی ایک سادہ مگر پرسکون ڈھنگ سے گزر رہی تھی۔ میں نے دکان پر بھی ایک لڑکا رکھ دیا تھا جو روزمرہ کا کاروبار سنبھالتا تھا، جبکہ گھر میں رہنے والا لڑکا 24 گھنٹے میرے ساتھ موجود رہتا تھا۔ ہفتے میں ایک دن ایک عورت آتی جو ہم دونوں کے کپڑے دھو جایا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ کھانا پکانا، گھر کی صفائی اور باقی کام وہی لڑکا انجام دیتا تھا۔ باہر سے دیکھنے میں سب کچھ ٹھیک لگتا تھا، مگر راتوں کی خاموشی میں بیٹیوں کی یاد دل پر بوجھ بن کر آ بیٹھتی تھی۔ پھر بھی میں اللہ کا شکر ادا کرتا تھا کہ اس نے مجھے محتاجی سے بچا رکھا اور میری اولاد کو اپنے اپنے گھروں میں خوش رکھا۔ مجھے کبھی بیٹیوں کی کمی محسوس نہیں ہوئی، مگر بیٹیوں سے ملنے کی حسرت دل کے کسی کونے میں ہمیشہ زندہ رہی۔ میں اکثر انہی کی باتیں کرتا رہتا، صبح اور شام اسی آرزو میں گزر جاتی کہ کاش ایک بار سب بیٹیاں میرے سامنے ہو اور میں انہیں جی بھر کے دیکھ سکوں۔ وقت یوں ہی خواہشوں کے سہارے گزر رہا تھا۔ ایک دن مجھے بازار جانا پڑا، مگر اس روز گھر میں رہنے والا لڑکا میرے ساتھ نہیں تھا۔ اس نے مجھ سے چھٹی لے رکھی تھی کیونکہ وہ اپنے گاؤں میں والدین سے ملنے گیا ہوا تھا۔
مجبوری میں مجھے خود ہی سبزی اور روزمرہ کا سامان لینے نکلنا پڑا۔ راستے میں چند پرانے دوست مل گئے، ان کے پاس کچھ دیر بیٹھا، پرانی باتیں ہوئی تو دل کچھ ہلکا سا ہو گیا۔ اس کے بعد میں تھوڑی دیر اپنی دکان پر بھی بیٹھا، شاید اس خیال سے کہ طبیعت کچھ سنبھل جائے۔ نہ جانے دل نے کیا سمجھایا کہ میں آگے بڑھتا ہی چلا گیا اور آخرکار اس بڑی مارکیٹ کی طرف نکل گیا جہاں جانے سے میں عموماً کتراتا تھا۔ وہ جگہ مجھے ہمیشہ بے چینی دیتی تھی، اس لیے میں اکثر اس کا رخ نہیں کرتا تھا، مگر اس دن قدم خود بخود ادھر اٹھتے چلے گئے جیسے کوئی اندیکھی طاقت مجھے وہاں لے جانا چاہتی ہو۔ دل میں ایک انجانا سا خدشہ بھی تھا اور ایک بے نام سی امید بھی جس نے مجھے رکنے نہ دیا۔ اس مارکیٹ سے میرا ہمیشہ ایک طرح کا خوف جڑا رہا تھا، ایک تو وہاں بے حد رش ہوتا تھا اور دوسرا وہاں ایسے بڑے بڑے مالز تھے جو ہماری پہنچ سے بہت باہر سمجھے جاتے تھے۔ مگر اس دن وہاں جانے کی یہ خاص وجہ تھی، میں اس لڑکے کے لیے اچھے کپڑے خریدنا چاہتا تھا جو اپنا گھر بار چھوڑ کر دن رات میری خدمت میں لگا رہتا تھا۔ مجھے کیا خبر تھی کہ اسی مارکیٹ کا رخ کرنا میری زندگی کا سب سے کڑا امتحان بن جائے گا۔ جیسے ہی میں مارکیٹ کے اندر داخل ہوا، ایک لمحے کو میرا دل زور سے دھڑکا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں نے اپنی کسی بیٹی کو دیکھ لیا ہو، مگر فوراً ہی میں نے خود کو سمجھایا کہ یہ محض میرا وہم ہے، کیونکہ میری تو کوئی بیٹی پاکستان میں رہ ہی نہیں رہی تھی۔ اسی سوچ کے ساتھ میں آگے بڑھ گیا، لیکن قدرت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ میں جس مال میں داخل ہوا، وہاں کا منظر دیکھ کر میرے قدم وہی کے وہی جم گئے۔ میرے سامنے میری چاروں بیٹیاں کھڑی تھی اور ان کے ساتھ وہی لڑکا موجود تھا جو میری سب سے چھوٹی بیٹی کا شوہر تھا۔ پانچوں کسی بات پر خیخے لگا کر ہنس رہے تھے جیسے دنیا کی کوئی فکر ہی نہ ہو۔ اپنی بیٹیوں کو یوں اچانک پاکستان میں دیکھ کر میں ساکت رہ گیا۔ دل میں شدید غصہ ابھرا کہ اگر وہ یہاں آئی بھی ہیں تو سب سے پہلے اپنے باپ سے ملنا چاہیے تھا۔ وہ مالز میں گھوم رہی تھی، ہنس رہی تھی، مگر اپنے باپ کی دہلیز پر قدم رکھنے کا خیال تک نہ آیا۔ میں انہیں آواز دینے ہی والا تھا کہ ایک اور بات نے مجھے وہی روک لیا۔ دل کے کسی کونے میں ایک انجانا سا خوف جاگ اٹھا، جیسے اگر میں نے اس لمحے بول دیا تو کوئی ایسی حقیقت سامنے آ جائے گی جسے سننے یا دیکھنے کی ہمت شاید مجھ میں باقی نہیں رہی تھی۔ شاید ان میں سے کسی ایک کی نظر مجھ پر پڑ چکی تھی، کیونکہ اگلے ہی لمحے وہ پانچوں تیزی سے وہاں سے ہٹ گئے۔ نہ کسی نے پلٹ کر دیکھا، نہ کسی نے رک کر بات کرنے کی ضرورت محسوس کی۔ انہوں نے ایسا ظاہر کیا جیسے میں ان کے لیے بالکل اجنبی ہوں، جیسے انہوں نے مجھے دیکھی نہ ہو۔ میں وہی کچھ دیر ساکت کھڑا رہا، قدموں میں جان نہیں تھی اور دل میں ایک عجیب سا خلا اتر آیا تھا۔ مجھے یاد نہیں کہ میں اس کے بعد کیسے گھر پہنچا۔ راستہ آنکھوں کے سامنے دھندلا سا تھا، ذہن سن ہو چکا تھا اور اندر کہیں کچھ ٹوٹ کر بکھر گیا تھا جس کی آواز صرف میرا دل ہی سن سکا۔ وہ منظر بار بار میری آنکھوں کے سامنے گھوم جاتا، کبھی وہ یاد دل کو دکھ میں ڈبو دیتی، کبھی غصے کی آگ بھڑکا دیتی اور کبھی ایسی بے بسی طاری ہو جاتی کہ سانس لینا بھی دشوار لگتا۔ گھر میں اس وقت کوئی اور موجود نہیں تھا، میں بالکل اکیلا تھا۔ میں تنہائی میں بیٹھا روتا رہا، مگر میرے آنسو پوچھنے والا، مجھے تسلی دینے والا کوئی نہ تھا۔ پتہ نہیں کب میرے سر میں شدید درد اٹھا، دماغ جیسے پھٹنے کو آ گیا اور میں وہی بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ایک لمحے کو یوں لگا جیسے شاید اسی حالت میں اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے، مگر تقدیر کو ابھی کچھ اور منظور تھا۔ میرے رب نے اس راز سے ابھی پردہ نہیں اٹھایا تھا۔ اتفاق سے ہمارے کرایہ داروں میں سے کوئی گھر آیا اور مجھے اس بے حال حالت میں دیکھ کر فوراً ہاسپٹل پہنچا۔ وہاں ڈاکٹروں نے معائنہ کرنے کے بعد بتایا کہ شدید ذہنی دباؤ کے باعث میرے دماغ کی ایک نس پھٹ گئی ہے۔ یہ سن کر سب کے چہروں پر تشویش پھیل گئی، مگر میں خود ہوش و حواس سے بے خبر تھا۔ 3 دن تک مجھے زیر نگرانی رکھا گیا۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ طبیعت سنبھلنے لگی، مگر مسئلہ یہ تھا کہ جیسے ہی مجھے ہوش آتا وہی منظر پھر آنکھوں کے سامنے آ کھڑا ہوتا۔ دل میں غصے کی لہر دوڑ جاتی، سر میں دوبارہ شدید درد شروع ہو جاتا اور ڈاکٹر فوراً انجیکشن لگا دیتے۔ یوں 10 دن اسی کیفیت میں گزر گئے، درد و غصہ اور یادوں کے درمیان جھولتے ہوئے۔ آخرکار میں نے خود کو کسی طرح سنبھال لیا، دل کو مضبوط کیا اور خود سے عہد کیا
اور خود سے عہد کیا کہ جو کچھ دیکھ لیا ہے اس کا بوجھ اب مجھے ہی اٹھانا ہوگا، کیونکہ زندگی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، بس ایک نئے امتحان کا آغاز ہوا تھا۔ ڈاکٹروں نے مجھے بے شمار احتیاطی ہدایت کے ساتھ گھر جانے کی اجازت دے دی۔ انہی دنوں وہ لڑکا بھی گاؤں سے واپس آ گیا اور اس بار وہ اپنے ماں باپ کو بھی ساتھ لے آیا تھا تاکہ میری بہتر طریقے سے دیکھ بھال ہو سکے۔ ان کی اس توجہ اور خلوص نے دل کو کچھ سہارا ضرور دیا، مگر اندر کا زخم اب بھی تازہ تھا۔ جس دن میں ہاسپٹل سے گھر لوٹا اسی دن میری سب سے بڑی بیٹی کا فون آیا، مگر میں نے غصے میں فون اٹھانے سے صاف انکار کر دیا، بلکہ گھر میں موجود کسی اور کو بھی فون اٹھانے کی اجازت نہ دی۔ اس دن میری چاروں بیٹیوں کی کالز آتی رہی، مگر میں نے کسی ایک کی بھی کال اٹینڈ نہیں کی۔ دل شدید غصے سے بھرا ہوا تھا اور میں خود کو روک نہیں پا رہا تھا، حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ دل ہی دل میں بھی بیٹیوں سے ملنے کے لیے تڑپ رہا تھا، مگر میری اپنی ایک ضد بن چکی تھی۔ میں یہی سوچتا رہا کہ جب وہ پاکستان میں موجود ہیں تو انہیں خود چل کر میرے پاس آنا چاہیے تھا۔ آخر میں ان کا باپ ہوں، صرف فون ہی کافی نہیں تھا۔ ایک ہفتہ گزر گیا، کبھی کبھار ان کی کالز بھر آ جاتی، مگر میں ہر بار خاموشی اختیار کر لیتا۔ اس دوران ان میں سے کوئی بھی مجھ سے ملنے نہیں آئی۔ اب دل میں غصے کے ساتھ ساتھ ایک اور خوف نے بھی جگہ بنا لی۔ مجھے سوچ ستانے لگی کہ کہیں میری بیٹیاں اتنی بے وفا تو نہیں ہو گئی کہ پاکستان میں ہوتے ہوئے بھی اپنے بیمار باپ سے ملنے نہ آئے، وہ باپ جو ان کا فون تک نہیں اٹھا رہا تھا۔ آخرکار باپ کا دل اپنی ہی شفقت کے ہاتھوں مجبور ہو گیا۔ دل کی سختی ٹوٹنے لگی اور جب سب سے چھوٹی بیٹی کا فون آیا تو میں نے گہری سانس لی، جیسے کوئی بڑا فیصلہ کرنے والا ہو۔ آخرکار میں نے فون اٹھا ہی لیا۔ وہ سب سے چھوٹی تھی، اس لیے لاڈلی بھی بہت تھی۔ سلام دعا کے بعد اس نے بنا کسی تحمید کے فوراً پوچھ لیا، ابا آپ میرا فون کیوں نہیں اٹھا رہے تھے؟ باجی آپ بھی بتا رہی تھی کہ آپ ان کا فون بھی نہیں لے رہے، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اس کے لہجے میں چھپی ہوئی فکر اور گھبراہٹ کو محسوس کر کے میں چونک سا گیا۔ میں تو فون اٹھاتے ہی اس سے یہ سوال کرنے والا تھا کہ وہ مجھ سے ملنے کیوں نہیں آئی، مگر اس کی آواز میں موجود تڑپ نے میرے سارے ارادے بدل دیے۔ دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہو گئی۔ میں خود سے سوال کرنے لگا کہ اگر میری بیٹی مجھ سے اتنا پیار کرتی ہے تو پھر آخر وہ کون سی وجہ ہے جو اسے مجھ سے ملنے سے روکے ہوئے ہے۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ وہ پاکستان کب آئے گی تو اس نے جواب دیا کہ اس کے سسرال والوں کا فی الحال کوئی ارادہ نہیں ہے۔ پھر فوراً ہی اس نے کہا، لیکن ابا آپ کی طبیعت مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی، میں پوری کوشش کروں گی کہ پاکستان آ جاؤں۔ اس کی باتیں سن کر میرے دل میں ایک عجیب سا احساس جاگا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ وہ اتنے اطمینان سے اپنے باپ سے جھوٹ کیوں بول رہی ہے۔ کچھ اور رسمی باتوں کے بعد اس نے فون بند کر دیا، مگر میرے دل میں سوالوں کا طوفان چھوڑ گئی۔ اب میں سوچنے لگا کہ مجھے باقی بیٹیوں سے بھی بات کرنی چاہیے۔ ان میں سے کوئی تو سچ بولے گی، کوئی تو حقیقت بتائے گی۔ ایک طرف میری بیٹیوں پر غصہ بڑھتا جا رہا تھا اور دوسری طرف دل میں تجسس شدت اختیار کر رہا تھا کہ آخر وہ بات کیا ہے جو سب مجھ سے چھپا رہے ہیں۔ سچ اب زیادہ دیر چھپ نہیں سکتا تھا۔ اب مجھے یقین ہو چلا تھا کہ کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہے جس کے بنا پر میری بیٹیاں اپنے باپ سے جھوٹ بول رہی ہیں۔ میری باقی تینوں بیٹیوں نے بھی بالکل یہی کہا کہ وہ پاکستان میں نہیں ہے اور فی الحال آ نہیں سکتی۔ اگر میں نے انہیں اپنی آنکھوں سے اس مال میں دیکھا نہ ہوتا تو شاید میں ان کی باتوں پر یقین بھی کر لیتا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ان کے لہجوں میں کہیں سے بھی یہ محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہیں یا انہیں میری فکر نہیں ہے، بلکہ میری طبیعت خراب ہونے کی خبر سن کر وہ سب خاصی پریشان لگ رہی تھی اور بار بار یہ جتلا رہی تھی کہ وہ میرے پاس آنا چاہتی ہیں۔ ان سب باتوں کے باوجود میرے دل کو ذرا بھی سکون نہیں مل رہا تھا۔ جی چاہتا تھا کہ بس ایک ہی لمحے میں میری بیٹیاں میرے سامنے آ جائیں اور میں انہیں سینے سے لگا لوں۔ کبھی کبھی خود پر بھی شدید غصہ آتا کہ جس دن میں نے انہیں مال میں دیکھا تھا اسی وقت انہیں آواز دے کر اپنے پاس بلا لینا چاہیے تھا۔ وہاں تو وہ میرے سامنے جھوٹ بول ہی نہیں سکتی تھی۔ اسی دن کے بعد میں نے نہ جانے کتنی بار اسے مال کے چکر لگا چکا تھا، مگر اس کے بعد وہ مجھے دوبارہ کہیں نظر نہیں آئی۔ میری پریشانی دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔
جس کا اثر سیدھا میری صحت پر پڑ رہا تھا۔ جسم کمزور ہوتا جا رہا تھا اور دل مزید بوجھل ہو چکا تھا۔ میرے کرایہ دار ہو یا گھر میں کام کرنے والے لوگ، سب مجھ سے بے حد محبت کرتے تھے اور میرا بہت خیال بھی رکھتے تھے، مگر ان سب کی موجودگی بھی میری بیٹیوں کی کمی پوری نہیں کر سکتی تھی۔ بیٹیوں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا تھا، چاہے کتنا ہی خلوص کیوں نہ ہو۔ ایک دن میں یوں ہی بازار کی طرف نکل گیا۔ شاید دل کے کسی کونے میں یہ امید بھی تھی کہ جس طرح پہلے میری بیٹیاں اچانک نظر آ گئی تھی، ویسے ہی اب بھی کہیں دکھائی دے جائیں گی، مگر اس دن حالات نے ایک اور امتحان لے لیا۔ میری طبیعت پہلے ہی ٹھیک نہیں تھی، اوپر سے گرمی میں زیادہ دیر گھومنے کی وجہ سے میری حالت بگڑنے لگی، جسم لڑکھڑانے لگا اور مجھے محسوس ہونے لگا کہ اب مزید چلنا ممکن نہیں رہا۔ اسی کمزوری کے عالم میں میں قریب ہی واقع ایک 5 اسٹار ہوٹل میں داخل ہو گیا۔ میرا مقصد وہاں کھانا کھانا نہیں تھا، بس چند لمحے سستانا چاہتا تھا، شاید خود کو سنبھالنے کے لیے یا شاید دل کے شور کو تھوڑی دیر کے لیے خاموش کرنے کے لیے۔ قریب ترین ہوٹل وہی تھا، اس لیے میں وہی داخل ہو گیا۔ اندر جا کر بیٹھا ہی تھا کہ ہوٹل کے اصولوں کے مطابق ویٹر فوراً میرے سر پر آ کھڑا ہوا۔ میں نے اس سے بس اتنا کہا کہ ایک اچھا سا جوس لے آئے۔ ٹیبل پر پہلے سے رکھا ہوا جگ سامنے تھا، میں نے اسی میں سے پانی اونڈیلا اور چند گھونٹ پیے تو طبیعت کچھ سنبھلنے لگی۔ سانس ذرا بے حال ہوئی اور دل کی دھڑکن آہستہ آہستہ معمول پر آنے لگی۔ اب میں نے ارد گرد نظر دوڑائی تو اندازہ ہوا کہ یہ واقعی ایک نہایت اعلیٰ درجہ کا ہوٹل تھا۔ ہر طرف سوٹ اور قیمتی لباس میں ملبوس لوگ بیٹھے تھے، مہنگی خوشبوئیں فضا میں رچی ہوئی تھی، مگر مجھے ان سب سے کیا لینا دینا تھا؟ میں تو بس اس انتظار میں تھا کہ جوس آ جائے اور میں خود کو سنبھال سکوں۔ کچھ ہی دیر میں ویٹر جوس لے آیا، میں نے جوس پیا، بل ادا کیا اور اٹھنے لگا، مگر چلتے چلتے اچانک میری نظر دوسری منزل کی بالکونی پر پڑی۔ اگلے ہی لمحے جو منظر میری آنکھوں کے سامنے آیا، اس نے مجھے وہی کا وہی جما دیا۔ اس بالکونی میں ایک میز کے گرد میری چاروں بیٹیاں بیٹھی ہوئی تھی، ہنسی، گفتگو اور اطمینان ان کے چہروں سے جھلک رہا تھا۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا، جیسے سینے سے باہر نکل آئے گا۔ میں نے اس لمحے کو غنیمت جانا اور بنا کچھ سوچے سمجھے تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ مجھے یقین تھا کہ انہیں ذرا بھی گمان نہیں ہوگا کہ اسی ہوٹل میں ان کا باپ بھی موجود ہو سکتا ہے۔ قدم خود بخود تیز ہوتے جا رہے تھے، دل میں برسوں کی تڑپ اور سوال آمیٹتے چلے آ رہے تھے۔ میں تیزی سے اوپر پہنچا اور سیدھا ان کے ٹیبل کی طرف بڑھ گیا۔ جیسے ہی ان کی نظر مجھ پر پڑی، وہ سب ایک دم گھبرا گئی، ان کے چہرے کے رنگ بدل گئے، مسکراہٹیں لمحوں میں غائب ہو گئی اور فضا میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ اب وہ لمحہ آ چکا تھا جس سے میں اور وہ سب شاید کب سے بچتے آ رہے تھے، مگر انہوں نے ایسے برتاؤ کیا جیسے میں ان کے لیے بالکل اجنبی ہوں۔ میں نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی تو ایک بیٹی نے سخت لہجے میں کہا کہ میں یہاں سے چلا جاؤں۔ پھر اس نے چپکے سے ایک کاغذ میرے ہاتھ میں تھمایا جس پر لکھا ہوا تھا، آپ اپنے گھر واپس جائیں، ہم لوگ بھی جلدی آتے ہیں اور گھر آ کر سب باتیں کریں گے۔ ان کی آنکھوں میں ایک واضح وعدہ نظر آ رہا تھا کہ وہ ضرور آئیں گی اور وہ آج ہی آئیں گی۔ میں نے دل میں سکون محسوس کیا اور جلدی سے وہاں سے نکل کر گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے میں دل خوشی سے جھوم رہا تھا، مگر ساتھ ہی بے صبری بھی شدت اختیار کیے ہوئی تھی۔ گھر پہنچ کر میں خود کو صحن میں بیٹھا پایا، دل کی دھڑکن تیز اور سانس بے ترتیب۔ ہر لمحے میں انتظار کر رہا تھا کہ کب میری بیٹیاں آ کر میرے سامنے ہوں گی۔ دل میں امید اور خوشی کا عجیب سا ملا جلا احساس تھا۔ خوشی اس بات کی کہ وہ آ رہی ہے اور بے چینی اس انتظار کی کہ شدت کے کب وہ واقعی قدم رکھیں گی۔ تھوڑی دیر بعد ایک ٹیکسی آ کر 2 بیٹیاں اتریں جنہوں نے مکمل برقع پہنا ہوا تھا۔ ان کے آنے کے تقریباً 10 منٹ بعد دوسری ٹیکسی پہنچی جس میں باقی 2 بیٹیاں بیٹھی ہوئی تھی، وہی بیٹیاں جو ہوٹل میں مجھ سے اجنبیوں والا سلوک کر رہی تھی۔ جیسے ہی وہ گھر میں آئی فوراً مجھ سے لپٹ گئی اور رونے لگی۔ دل چاہ رہا تھا کہ میں انہیں سنبھال لوں، مگر ساتھ ہی غصہ بھی تھا کہ وہ مجھے دیکھ دینے کے باوجود اس وقت تک کیوں نہیں آئی۔ پھر جیسے ہی وہ میرے سینے سے لگ کر رو رہی تھی، مجھے یوں محسوس ہوا کہ وہ اپنی بے بسی اور محبت کا اظہار کر رہی ہیں۔ دل کے اندر ایک عجیب سا نرم
पर दिल के अंदर एक अजीब सा नरमपन और दर्द एक साथ मौजूदन हो गया। काफी देर बाद जब जज्बात कुछ हद तक काबू में आए तो मैंने सबको पानी पिलाया और फिर आहिस्ता आहिस्ता इन सब पूछा, ये सब क्या सिलसिला है? पाकिस्तान में होते हुए भी अपने बाप से मिलने क्यों नहीं आए, और यहाँ जब आपके ससुराल वाले बाहर हैं क्यों हैं? इस पर उन्होंने आहिस्ता और संजीदगी से जवाब दिया, अब्बा आप समझे कि हम पली बेटियां हो, हम जानबूझकर आपसे नहीं आए, क्योंकि इस सूरत में हम आपकी जान को खतरे में डाल नहीं सकते। लेकिन आज आपको अपनी आंखों के सामने देखकर हम खुद पर काबू नहीं रख सके और मजबूरन यहाँ आना पड़ा। अब आगे हम कुछ भी कहने से कासिर हैं, क्योंकि हमारी मोहब्बत और फिक्र हमेशा आपके लिए रहेगी। मैं इनकी बातें सुनकर हैरान और कुछ मकलूब हो गया। दिल में सवाल उठा कि आखिर ऐसे क्या वजह है कि वो अपने बाप से मिलने में झिझक महसूस कर रही थी, और कैसे मुमकिन है कि मुलाकात इन्हें खतरे के बराबर महसूस हो। मगर साथ ही दिल में एक अजीब सुकून भी आया क्योंकि मेरी बेटियां मुझसे इतनी मोहब्बत करती हैं कि अपनी जान को खतरे में डालने के बावजूद मुझसे मिलने का हौसला रखती हैं। इसका जवाब सबके सामने मौजूद था, इसलिए मैंने सीधा इनसे पूछ ही लिया कि आखिर बात क्या है। सब एक दूसरे की तरफ देख रही थी, शायद किसी में ये हिम्मत नहीं थी कि सच बोल दे। मगर कुछ देर बाद सबसे बड़ी बेटी ने हिम्मत करके बोलना शुरू किया। इसने कहा, अब्बा आपको याद होगा कि हमारे घर में जो किराएदार रहते थे, इनके बेटे से छोटी की शादी हुई थी। इसने हमें बताया था कि 1 साल के अंदर आपकी बाकी सब बेटियों की शादियां भी हो जाएंगी। मैंने कहा, हाँ मुझे ये बात अच्छी तरह याद है। इसने आहिस्ता आहिस्ता आगे कहा, बात कुछ यूं है कि एक दिन हम चारों सहन में बैठी हुई थी और इसी दौरान ऊपर से इसकी नजर हम पर पड़ गई। हमारी खूबसूरती और वखार को देखकर इसने ये मंसूबा बनाया। चूंकि हम हमेशा मुकम्मल पर्दे में रहती थी, हमारे इर्द गिर्द मौजूद लोग हमें देख नहीं पाते थे, इसलिए यह सब कुछ खुफिया रखा जा सका। मैं इनकी बात सुनकर थोड़ा हैरान हुआ। दिल में एक अजीब सा सुकून और हैरत एक साथ उभरी। यह सोचकर दिल खुश हुआ कि मेरी बेटियों के साथ होने वाले हर फैसले के पीछे एक हिकमत और हिफाजत छुपी हुई थी, जिसे मैं पहले समझ नहीं पाया था। कोई करीबी रिश्तेदार तो हमारा नहीं था और दोस्त भी सिर्फ कॉलेज या यूनिवर्सिटी तक महदूद थे। कोई ऐसी दोस्त नहीं थी जो हमें घर तक पहचानती या हमारे हालात से वाकिफ होती। इसी दौरान इस लड़के ने महज 1 हफ्ते के अंदर हमारी तमाम मालूमात हासिल कर ली और फिर इसने एक मंसूबा बनाया ताकि आपको हमारी शादी पर आमदा किया जा सके। जब आपने सबसे छोटी बेटी का रिश्ता दिया तो इसके बाद एक के बाद दीगर बाकी तीनों की शादियां भी तय पा गई। असल में जिन लोगों से हमारी शादी हुई वो सब इसी ग्रुप के मेंबर थे जो मुख्तलिफ रूप धार कर यहाँ आते रहते थे। जो लोग हमें अपने माँ बाप के बारे में बताते वो दरअसल किराए के लोग थे और इनमें से कोई भी हकीकी वालिदैन नहीं थे। जो हमारे साथ इतना अरसा रहे वो लड़के के असली माँ बाप थे, इसलिए वो मजबूरन होकर अपने साथ ले गए। हमें मुख्तलिफ ममालिक के झांसे देकर वहां पहुंचाया गया और शायद इसमें हमारा भी कुछ कसूर था और आपका भी। आपने हमेशा शुरू से हमारे मजहबी मामलात में सख्ती बरती, कुरान और नमाज की पाबंदी की ताकीद की, मगर कभी हमें यह वाज़ा नहीं बताया कि ऐसी सूरत हाल में हमें किस तरह खुद को महफूज रखना है। ये सब कुछ सुनकर मैं एक लम्हे के लिए साकित रह गया। दिल में हैरत और कुछ तशवीश एक साथ उतर गई। सोचने लगा कि हकीकत कितनी पेचीदा और गहरी हो सकती है और कहानी के पर्दे में छुपी हकीकत ने सब कुछ बदल कर रख दिया है। आपने हमेशा हमें पर्दा ना करने के नुकसानात के बारे में सिर्फ हुक्म दिया, मगर हमने इसे दिल से नहीं अपनाया। शायद इन्हें हमारी यह कमजोरी फौरन नजर आ गई और इसीलिए उन्होंने सबसे पहले हमें मॉडलिंग और एक्टिंग का झांसा दिया। हमें इस बात का खौफ भी नहीं था कि हमें कोई पहचान लेगा, क्योंकि आप टीवी ज्यादा नहीं देखते थे। यूं हमारा करियर मॉडलिंग से शुरू हुआ। हम चारों शक्ल सूरत में बहुत मिलते जुलते थे और खदो खामत भी तकरीबन बराबर था। इसीलिए हमारा ग्रुप मार्केट में फौरी पहचान बन गया। जल्दी ही हम चारों इतनी मशहूर हो गई कि हर मारूफ डिजाइन और ब्रांड हमसे मॉडलिंग करवाने के लिए बेताब हो गया। ये सब कुछ हमारे लिए एक नए जहां की शुरुआत थी, मगर दिल के अंदर एक छुपी हुई तशवीश भी रही कि ये शोहरत और दिखावे के पीछे शायद कोई मंसूबा भी छुपा हुआ था जिसे हम अभी समझ नहीं पा रही थी। हमने मॉडलिंग के साथ साथ बहुत से ड्रामों और फिल्मों में भी काम करना शुरू कर दिया।
इस वक्त हमें लगता था कि हम बहुत कामयाब हो गए हैं, मगर हकीकत ये थी कि हम धीरे धीरे एक खतरनाक दलदल में उतर रही थी। चूंकि हम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मॉडलिंग और शूटिंग के लिए आती जाती थी, इस दौरान कुछ लोग हमारे जरिए स्मगलिंग के खुफिया रास्ते कायम करने लगे, जिसका हमें बिल्कुल भी इल्म नहीं था। हम इतने अरसे तक यहाँ से चीजें वहाँ और वहाँ से यहाँ ले जाती रही, मगर हमें इसका शौर तक नहीं हुआ। फिर एक दिन ऐसा लम्हा आया जब मेरा बैग अचानक खुल गया और मैं देखकर सदमे में आ गई। मेरे बैग में हेरोइन रखी हुई थी, वही बैग जो मुझे मेरी फिल्म के डायरेक्टर ने दिया था, ये कहकर के दूसरे मुल्क जाकर इसे प्रोड्यूसर को दे देना। ये सब कुछ इतना खौफनाक था कि मैं लम्हों के लिए साकित रह गई। बाद में मुझे मालूम हुआ कि ये लोग सब एक नेटवर्क के तहत काम कर रहे थे, जो न सिर्फ हीरोइन बल्कि चरस, हीरे, इसला और हत्ता की इंसानी आज़ा की स्मगलिंग में भी मलबूस थे। और जैसे ही उन्होंने महसूस किया कि हम वहां से निकलने की कोशिश कर रही हैं, उन्होंने हमें धमकियां देने के लिए वो वीडियोस दिखाई, जिन्हें देखकर हमारी रूह कांप उठी। ये लम्हा हमारे लिए एक जागता हुआ ख्वाब की तरह था। खौफ, हैरत और बेबसी सभी एक साथ मौजूद थे। हमें तब एहसास हुआ कि हमारी कामयाबी के पीछे एक मुकम्मल मंसूबा छुपा हुआ था और हम इस खतरनाक जाल में फंस चुकी थी, जिससे निकलना मुमकिन लगता ही नहीं था। उन्होंने हमें वो तमाम वीडियोस दिखाई जिनमें हम मुख्तलिफ सामान ले जाते हुए साफ नजर आ रहे थे। फिर उन्होंने दो टोक अल्फाज में कह दिया कि अगर हम में से किसी ने भी ये राज किसी के सामने खोलने की कोशिश की या इन वीडियोस का जिक्र तक किया, तो वो रिकॉर्डिंग पूरी दुनिया में फैला दी जाएंगी। ऐसी सूरत में हमें दुनिया के किसी भी मुल्क में पनाह नहीं मिलेगी और इंटरपोल हमारे पीछे लग जाएगा। ये धमकी यही खत्म नहीं हुई। उन्होंने निहायत सफाके से यह भी कहा कि अगर हमने जरा सी भी नाफरमानी की तो हमारे बाप को गोलियों से भून दिया जाएगा, क्योंकि वो चारों अच्छी तरह जानते थे कि हमारा बाप कौन है, कहाँ रहता है और इसकी कमजोरियां क्या हैं। ये सुनकर हमारे कदमों तले से जमीन निकल गई। एक तरफ अपनी इज्जत और आज़ादी दांव पर थी और दूसरी तरफ हमारे बाप की जान। हम इस मोड़ पर आ खड़ी हुई थी जहां बोलना भी जुर्म था और खामोश रहना भी मौत के बराबर लग रहा था। पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा अवार्ड शो मुनक़िद हो रहा था और हम चारों इसी तकरीब में शिरकत के लिए यहाँ आई थी। बेज़ाहिर तो हम सिर्फ एक ही शो का हिस्सा बनने आई थी, मगर हकीकत ये थी कि इस बार इन लोगों ने कोई बहुत बड़ा और ख़तरनाक खेल खेला था। शो ख़त्म हो चुका था, लेकिन इसके बावजूद हमें मुसलसल पाकिस्तान में ही रोके रखा गया था, क्योंकि इस मर्तबा ना जाने कौन सी चीज़ हमारे जरिए भेजने का इरादा था। हमारा दिल बार बार चाहता था कि हम आपसे आकर मिलें, आपको देख लें, आपके पास कुछ देर बैठ जाएं, मगर हम ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं कर पा रही थी कि हर लम्हा हमारी निगरानी हो रही थी। हमें डर था कि अगर हम आपसे मिलें तो कहीं वो लोग आपको नुकसान न पहुंचा दें। इसी खौफ की वजह से हमें होटल में भी आपके साथ अजनबियों जैसा बर्ताव करना पड़ा, और जिस दिन मॉल में आपको देखा, इस दिन भी हम नजरें चुराकर वहां से निकल गई। बेटियों की ये बेबसी सुनकर मैं हैरान भी था और अंदर से टूट भी चुका था। मैंने इनसे कहा कि ऐसे में कानून की मदद लेनी चाहिए, मगर उन्होंने फौरन इनकार कर दिया। इनका कहना था कि कानून भी इन लोगों के साथ मिला हुआ है, ना जाने कहां कहां और किस किस को पैसे खिलाए जा चुके हैं। उन्होंने बताया कि एयरपोर्ट्स पर सिक्योरिटी अहलकार बगैर चेकिंग के सामान आगे भेज देते हैं और कई जगहों पर पुलिस नाखून पर भी इनके सामान को हाथ तक नहीं लगाया जाता। अगर जरा सी भी ईमानदारी से तलाशी ली जाती तो ये लोग कब के रंगे हाथों पकड़े जा चुके होते। ये सब सुनकर मुझे अंदाजा हुआ कि मेरी बेटियां सिर्फ एक गिरोह की नहीं बल्कि पूरे निजाम के शिकंजे में फंसी हुई थी, जहां सच बोलने वाला भी महफूज नहीं था और खामोश रहने वाला भी। अब मुझे किसी पर भी एतमाद बाकी नहीं रहा था। समझ नहीं आ रहा था कि किससे सच कहा जाए और किससे राज छुपाया जाए, क्योंकि जिस दुनिया में हम आ चुके थे वहां पर शख्स अपने असल से मुख्तलिफ दिखाई देता था। ये भी साफ हो चुका था कि अब हालात जैसे भी हो, हमें इन्हें इस तरह झेलना होगा, क्योंकि रास्ता निकालने वाला कोई नहीं था। इसी दौरान वो चारों मुझसे मिलकर रुखसत हो गई। जाते हुए उन्होंने बताया कि वो बहुत मुश्किल से अपनी निगरानी करने वालों को धोखा देकर यहाँ तक पहुंची हैं, इसलिए ज्यादा देर रुकना इनके लिए मुमकिन नहीं।
میں ہوٹل میں ان کے حلیے دیکھ کر پہلے ہی پریشان ہو گیا تھا، مگر اب جا کر مجھے ان بدلے ہوئے حلیوں کی اصل وجہ سمجھ آ گئی تھی۔ میرے دل میں جو اپنی ہی بیٹیوں کے لیے نفرت، شک اور غصہ پیدا ہو چکا تھا، وہ آہستہ آہستہ پگھلنے لگا۔ اس کی جگہ ایک ایسا درد نے لے لی جو باپ کے سوا کوئی محسوس نہیں کر سکتا۔ اپنی اولاد کو زندہ ہوتے ہوئے بھی بچا نہ پانے کا درد۔ اب میرے دل میں غصہ آہستہ آہستہ ہمدردی میں بدل چکا تھا۔ وہ تو مجھ سے مل کر رخصت ہو گئی تھی، مگر میں باپ تھا، کیسے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ سکتا تھا؟ میں نے اپنی ساری زندگی کے تعلقات استعمال کیے اور قانون تک سچائی پہچاننے کی بھرپور کوشش کی، مگر جو میری بیٹیوں نے بتایا تھا وہی سچ نکلا۔ بدلے میں نہ صرف مجھے بلکہ میری بیٹیوں کو بھی دھمکیاں ملنے لگی۔ اس لیے میں نے صبر کا دامن تھام کر خود کو اللہ کے سپرد کر دیا۔ میری بیٹیاں خاموشی سے اندر ہی اندر ان لوگوں کے خلاف ثبوت جمع کرنے میں لگ گئی تھی، اور اللہ کی عدالت بالکل الگ تھی۔ ان مظالم کا حساب لینا تو اس کے لیے آسان تھا۔ وقت کے ساتھ اس گروہ کے اندر بغاوت پیدا ہوئی اور وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئے۔ دونوں گروہوں نے باری باری قانون کو ایک دوسرے کے خلاف شواہد پیش کیے۔ اس پورے معاملے میں میری چاروں بیٹیاں وعدہ معاف گواہ کے طور پر سامنے آئی، اور جو ثبوت انہوں نے جمع کیے تھے وہ عدالت میں پیش کیے گئے۔ نتیجن مجرموں کی موت کی سزا دی گئی اور انصاف قائم ہوا۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حق اور سچائی کی طاقت صبر اور ایمان کے ساتھ ہمیشہ فتح پاتی ہے۔ ناظرین، مزید ایسی سبق آموز کہانیاں اور واقعات جاننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔